अस्सलाम वालेकुम, खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़हीदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, अदम बर्दाश्त सोसाइटी में बढ़ती जा रही है। रोज़ ब रोज़ जो है सिचुएशन ख़राब होती जा रही है कि हम कुछ भी बर्दाश्त करने की शायद हमारे अंदर सलाहियत नहीं रही, और गुस्सा इतना है कि हम गुस्से में कुछ भी कर गुजरने को तैयार होते हैं, और शायद उसके बाद में हमें एहसास भी हो जाता है कि हमने जो गुस्से में लफ्ज़ बोला या एक्शन किया वो गलत था, लेकिन फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। वो कहते हैं जब चिड़ियाँ चुग गई खेत फिर पछताए क्या हो, तो फिर ये पछताने का फिर कोई फ़ायदा नहीं होता जब आपका नुकसान हो जाता है। इसलिए शायद इस्लाम में गुस्से को हराम कहा गया है। लेकिन अगर सियासी मंजरनामे पर बात कीजिए तो सियासी मंजरनामे में इस टाइम गुस्सा है, अदम बर्दाश्त है, गालम गलोच है, बिलो द बेल्ट बातें हैं, और एक दूसरे पर नारेबाजी है, एक दूसरे पर इल्ज़ाम बाजी है। इसके अलावा शायद अब सियासत में, पाकिस्तान की सियासत में कुछ नहीं रहा, और इन्हीं सियासतदानों ने, इन्हीं लीडर्स ने जो है आवाम को भी इतनी शह दे दी है, आवाम को भी इतना शिद्दत पसंद बना दिया है कि आप किसी को जो मर्जी कहें, आप किसी की जान लेने से भी ग्रेज नहीं करते। अब सिर्फ बात गालम गलौच या हाथापाई तक नहीं रही, बल्कि यहाँ तक कि कत्ल भी कर दिए गए हैं पाकिस्तान में सियासत के नाम पर। जी मैं बात कर रही हूँ, एक वाक़या पेश आया, पीटीआई के रुकन नहीं, पीटीआई के चाहने वाले थे, उन्होंने अपने महल्ले के एक शख्स को कत्ल कर दिया सिर्फ इसलिए कि वो नून लीग को पसंद करता था, और उसने ये कह दिया कि इमरान खान जो है वो घड़ी चोर है। चोर कहने पर उसको इतना गुस्सा है कि मेरे लीडर को चोर क्यों कहा, और उसने उसकी जान ले ली। तो ज़रा उनका इंटरव्यू सुनिए कि अब वो क्या कह रहे हैं। जान लेने के बाद भी शायद उसके लहजे में कोई शर्मिंदगी नहीं है। अगर आपको उसके लहजे में कोई शर्मिंदगी नज़र आई तो मुझे ज़रूर बताइएगा, वीडियो सुनिए। पीटीआई की जमात छोड़ने के लिए बोलते थे, तो हमारी हाथों-पाई भी हुई 2-3 दफा। फिर ये हमारे घर आए जब ये हमारा मसला कत्ल वगैरह तक पहुंच गया। नहीं, ये मतलब अगर फॉर एग्जाम्पल आप उनके कायद को कुछ बोले तो क्या उसने आपको मारने की कोई प्लानिंग बनाई थी? शायद उन्होंने बनाई हो। अच्छा, तो आपके इसी गली में, इसी मोहल्ले में बहुत से लोग ऐसे होंगे कि अगर कोई भी आके आपको गड़ी चोर बोले तो आप किसी को भी कत्ल करोगे? जी बिल्कुल करें। अच्छा, आप मुझे ये बताएं, चलिए ठीक है, आप अपने कैद के लिए किसी को भी कत्ल कर सकते हैं, इंसानियत से बालातर बात है, कोई अच्छी बात तो थोड़ी है। आप मुझे बताएं कि इन 3.5 सालों में आपने अपने कैद के लिए, आपने इमरान साहब के लिए क्या क्या किया है? हाँ, उनके हर जलसे में गए हैं, उनके लिए सब कुछ किए। अच्छा, उनके लिए सब कुछ किया जी। अच्छा, हमें जुनून है उससे इंसान का। अच्छा, इमरान साहब के लिए आप जलसे में गए हैं, सब कुछ किया आपने। यहाँ पर दूसरे साइड पे आपकी वालदा और 2 बहनें हैं, इनके लिए 3.5 साल में आपने क्या किया है? इनका अल्लाह मालिक है। इनका अल्लाह मालिक है, तो फिर इमरान साहब का भी अल्लाह मालिक है ना। आप उनके लिए कत्ल कर देते हैं और अपनी माँ बहनों को देखते भी नहीं है कि इनका आपके जाने के बाद इनका हाल क्या होगा। वैसे जहन में एक बात कैसी आई कि आपने मतलब उसके लिए कत्ल किया? क्या क्या जहन में क्या है, क्या मिलेगा आपको इसके लिए? कोई आएगा, कोई मतलब इमरान साहब आएगा आपके लिए? अभी इस बात को तो मुझे पता नहीं है वो आएगा क्या नहीं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ये कुछ नहीं बोल सकते? नहीं बोल सकते। अच्छा, आप ये क्या मतलब क्या मसला है, इनको क्या मसला है? गूंगी है, नहीं बोल सकते। गूंगी है ये? अच्छा, आप कितने बहने हैं? 2 बहनें। अच्छा, आप थोड़ा सा इधर आ जाए, माँ जी को थोड़ा उधर कर ले, तो थोड़ा उधर कर ले, इधर आप आइए। अच्छा, ये आपका जो भाई है हथकड़ों में खड़ा है, और आप 2 बहनें हैं आपके, इसके अलावा कोई और भाई है? नहीं, एक ही है। जी नाज़रीन, आपने वीडियो सुनी कि वो शख्स क्या फरमा रहे हैं और क्या ख्यालात हैं उनके कि मैं किसी और की भी जान लेने से ग्रेज नहीं करूंगा और क्या कुछ करूंगा। तो पाकिस्तान के सियासतदानों को आवाम को कठपुतली बनाने से ग्रेज करना चाहिए, सोचना चाहिए कि मुआशरा किस तरफ जा रहा है। अपने इक़्तिदार की जंग में इतना ही गिर चुके हैं कि किसी की जान लेने से भी ग्रेज नहीं करते। अब खान साहब अगर इक़्तिदार से चले गए हैं, दोबारा आ जाएंगे खान साहब को इतना इक़्तिदार का नशा है, या आवाम उनको इतना चाहती है, पाकिस्तान उनके बगैर नहीं चल सकता। लेकिन उनको अपने वर्कर्स की साथ साथ तरबियत भी करनी चाहिए। जहां खान साहब को लोग बहुत फॉलो करते हैं और खान साहब को लगता है मेरी एक कॉल पर लोग पता नहीं कहां से कहां तक आ जाते हैं, तो उनको ये भी बताना चाहिए अपने वर्कर्स को कि इतनी शिद्दत पसंदी की तरफ ना जाए। हम ये नहीं कह रहे कि खान साहब ने इसको कहा था कि जाके जान लें, लेकिन खान साहब को ये नजर आ रहा है कि उनके वर्कर्स, उनके चाहने वाले कितने गुस्से में हैं,
وہ اس وجہ سے غصے میں ہیں کیونکہ خان صاحب نے ایموشن سے کھیلنا شروع کر دیا. خان صاحب نے غیرت پر بات کر دی ہے, اور غیرت کے نام پر تو ہم یہاں اپنے بہن اور بیٹیوں کو بھی نہیں چھوڑتے, غیرت کے نام پر قتل کر دیتے ہیں. تو یہاں خان صاحب نے وہ کارڈ کھیلا ہے جو عوام کے جذبات تھے اس کو کیش کرایا جا رہا ہے. تو خان صاحب کو اب اپنے بیانیے میں, نہیں کہہ رہے کہ بیانیہ چینج کرے, لیکن خان صاحب کو اپنے بیانیے میں یہ بات شامل کرنی ہوگی, اپنے ورکرز کو سمجھانا ہوگا کہ شدت پسندی میں اتنا مت بڑھیں, کسی کی جان لینے سے بھی گریز نہ کرو. اور یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں کسی اور کی بھی جان لے لوں گا, مجھے کوئی ڈر نہیں ہے. تو خان صاحب ذرا ہوش کے ناخن لیجئے. جو ان کے کارکن ہیں جو بار بار اتنی شدت پسندی سے آ کے بیان دیتے ہیں, مسجد نبوی والے واقعے پر بھی آپ نے یہ بیان دیے, یہ جہاں بھی جائیں گے ان کے ساتھ یہ ہوگا. یعنی کہ آپ کا اقتدار, آپ کا بیانیہ اس مسجد نبوی, اس تقدس والی جگہ سے بھی زیادہ مضبوط ہے کہ اس کی بے حرمتی بھی آپ کو کچھ نہیں لگی. آپ نے کہا میں نے کون سا کہا تھا, مجھ پر توہین مذہب کے جو مقدمات درج کیے جا رہے ہیں, توہین مذہب کے مقدمات نہیں درج ہونے چاہیے آپ پر, مذہب کسی کے بھی خلاف استعمال نہیں ہونا چاہیے. لیکن جو آپ کے کارکن اس ٹائم کر رہے ہیں, جو آپ کے چاہنے والے کر رہے ہیں, اور اس میں شیخ رشید باقاعدہ خوش ہو رہے ہیں کہ جہاں بھی جائیں گے ان کے ساتھ ایسا ہی ہوگا. تو جب آپ خوش ہوں گے تو آپ کے ورکرز کو, آپ کے چاہنے والوں کو, آپ کے سپورٹرز کو اور شے ملے گی, اور خوش ہوں گے جب ہمارا لیڈر یہ کہہ رہا ہے. اور جب لیڈر کے اتنے چاہنے والے موجود ہوں, لیڈر کو اپنے ہینڈسم ہونے پر یقین ہو, لیڈر کو اپنے بیانیے پر یقین ہو, لیڈر کو یہ یقین ہو کہ میری ایک کال پر لاکھوں لوگوں کا مجمع اسلام آباد پہنچ جائے گا, تو اس لیڈر کو یہ بھی یقین ہونا چاہیے کہ اگر میں ایک دفعہ اپنے ورکرز کو یہ بات کہوں گا کہ آپ نے شدت پسندی کی طرف کوئی اقدام نہیں اٹھانا, اخلاقیات سے گری ہوئی حرکت نہیں کرنی, مسجد نبوی والے واقعے کے بعد کوئی آپ نے ایسا بیان نہیں دیا جس سے آپ کے ورکرز کی کہیں نہ کہیں تھوڑی سی بےزتی ہوئی ہو, تھوڑا سا ان کو محسوس ہوا کہ ہمارے ورکرز یہ حرکت کر رہے ہیں, لیکن آپ نے کوئی ایسا بیان نہیں دیا. اور آپ نے تو آگے سے صرف یہی کہا کہ جہاں بھی جائیں گے کے ساتھ ایسا ہی ہوگا. تو یہ جان لی ہے, جو قتل کیا ہے, کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے. یہ کوئی ایک, یہ نہیں ہے کہ معاشرے میں اگر کسی نے کوئی قتل کر دیا تو کوئی چھوٹی سی نارمل سی بات ہے. شدت پسندی اور عدم برداشت اتنی بڑھ چکی ہے سیاست میں کہ اس کو اب ختم کرنے کی ضرورت ہے. خان صاحب کو جہاں پاکستان کی بات کرتے ہیں, مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں, سر مدینہ کی ریاست میں سب سے پہلے برداشت کا کلچر ہوتا ہے, اخلاقیات کا کلچر ہوتا ہے, ایک دوسرے کو برداشت کیا جاتا ہے. لیکن جہاں برداشت نہیں کریں گے آپ سوسائٹی میں ایک دوسرے کو, تو وہاں آپ پاکستان کی بہترین معاشرے کی یا مدینہ کی ریاست کی کیا بنیاد رکھیں گے. تو یہ جو باقی جو نون لیگ ہے, باقی پارٹیز ہیں, ان کو بھی اپنے اپنے ورکرز کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ جب آپ کو لگے کہ اگلا اس بات سے چڑ رہا ہے تو آپ کو نہیں چڑھانا چاہیے. جیسے خان صاحب بار بار لوٹا کہہ کر پکارتے رہے, پھر ہم نے پی سی ہوٹل میں بھی دیکھا اور ہر جگہ پہ لوٹا کہہ کر پکارا گیا, پھر آپ نے ہاتھا پائی دیکھی. تو پاکستان کی سیاست کا اور پاکستانی عوام کا جو تماشا ہم نے یہاں پر بنایا ہوا ہے, اور باقی جو پوری دنیا میں اس بات کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے, اور پاکستان کی سیاست کو مذاق سمجھا جا رہا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں اتنے گھٹیا ہو چکے ہیں کہ اپنی سیاست کے لیے اپنی عوام کو اتنا بری طریقے سے استعمال کر رہے ہیں. لیکن عوام کو بھی اب سمجھ آنا چاہیے کہ اپنے اپنے اقتدار کے لیے یہ ہمیں استعمال کر رہے ہیں, کٹ پتلی بنا رہے ہیں. اور جب یہ آتے ہیں تب فوج پر کوئی بات نہیں کرتے کہ ہمیں کون لایا, ہم کیوں آئے. لیکن جب ان کو نکالا جاتا ہے پھر یہ چیخ چیخ کر کیوں کہتے ہیں. جیسے پہلے نواز شریف کہا کرتا تھا مجھے کیوں نکالا, اب خان صاحب کہتے ہیں مجھے نکالا تو میں زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا. تو خدا کے واسطے اداروں کو, لوگوں کو استعمال کرنا چھوڑ دیجیے. اپنے اپنے اقتدار میں آ کے آپ نے کرنا کسی نے بھی کچھ نہیں. نہ خان صاحب نے مہنگائی کم کی, نہ نون لیگ نے مہنگائی کم کی آ کے. لیکن یہ جو قتل والا کلچر ہے, یہ عدم برداشت کا کلچر ہے ایک دوسرے کو اور لوگوں سے بھی میں یہ اپیل کروں گی, خدارا اپنے رشتوں کو برداشت کرنا سیکھیے, اپنے ارد گرد کے لوگوں کو برداشت کرنا سیکھیے. اگر آپ کے سیاسی اختلافات, گھر میں بھی بہت دفعہ سیاسی اختلافات ہو جاتے ہیں, میری اپنی بہن سے بہت دفعہ سیاسی اختلافات ہو جاتے ہیں, لیکن یہ نہیں ہوتا کہ آپ اس کی ہاتھا پائی تک بات چلی جائے. اتنا عدم برداشت, اپنے رشتوں کو مت کھوئیں سیاست کے لیے. سیاست اقتدار جو ہے آنی جانی چیزیں آتے جاتے رہتے ہیں, لیکن اپنے اندر برداشت کا کلچر مت ختم ہونے دیں. یہ سیاست دانوں پر ڈیپینڈ نہ کریں, کیونکہ ہم نے ہی اس بہترین معاشرے کی تشکیل دینی ہے, پاکستانی عوام نے ہی دینی ہے. نہ خان صاحب نے کچھ کرنا ہے, نہ نون لیگ نے کچھ کرنا ہے. باقی جو ہے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.